बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने खास रसूल होने के बावजूद हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को क्यों आजमाना चाहा? हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अपनी फर्मा बरदार बीवी को 100 कोड़े मारने की अल्लाह के नाम की कसम क्यों खाई? ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। आप हमारे चैनल पर नए हो तो इक़रा मिन क़ल्ब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के छोटे बेटे इसहाक़ अलैहिस्सलाम की नस्ल से है। उनके बाद जितने भी अनबिया आए हैं सब इसहाक़ अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे, सिवाय हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी और रसूल हैं। इनका जिक्र कुरान मजीद में 5 जगह आया है। सूरह नाम, सूरह निसा, सूरह अनबिया, सूरह साद में आपका तज़किरा मौजूद है और हदीसों में भी आपका जिक्र आया है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को कौम सूरान की तरफ मबऊस फरमाया। ये कौम मुल्क शाम में थी। वहाँ के बहुत से लोग हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए। आपके असहाब की तादाद बहुत थी। अल्लाह की मेहरबानी से आप बहुत मालदार थे। अल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा नियामतों से नवाजा था। आपके पास बेशुमार मवेशी, लातादाद नौकर चाकर थे। आप बहुत बड़े ताजिर भी थे। अल्लाह ताला आपको कसीर औलाद भी अता फरमाई। आपको 7 बेटे और 7 या 3 बेटियां थी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम शक्ल व सूरत में बहुत खूबसूरत थे। आपका कद लंबा था और वो बहुत ताकतवर भी थे। वो अपना माल व दौलत अपने ऊपर खर्च न करते, बल्कि गरीबों, यतीमों और बेवाओं पर खर्च करते थे। वो रात दिन अल्लाह की इबादत में लगे रहते। सारी बस्ती उनकी तारीफ किया करती थी, यहाँ तक कि उनकी खुदा परस्ती की तारीफ फरिश्तों में भी होने लगी। ये सब देखकर शैतान जल भुन गया। उसने अल्लाह से कहा, अय्यूब इसलिए तेरा शुक्रगुजार बंदा है कि तूने उसे हर किस्म की नेमत दे रखी है। अल्लाह ताला ने कहा, ऐसा नहीं है, वो फ़कीर व फाका और मुसीबत में भी ऐसा ही रहेगा। शैतान ना माना तो अल्लाह ने कहा, तू अय्यूब को हरगिज़ नहीं बहका सकता, जा मैंने तुझे इख्तियार दिया। अल्लाह ताला ने आपको आजमाना चाहा ताकि बाद में आने वाले लोगों के लिए आप सब्र का मिसाल बन जाए। अल्लाह ताला ने सब्र के मामले में बतौर ख़ास उनका तज़किरा कुरान मजीद में किया है। उनको लोगों के लिए एक मिसाल और एक नमूना ठहराया है। आखिरकार हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का सब्र का मरहला शुरू हुआ। आपका सब मालो मदार हलाक हो गया, यहाँ तक कि आप बिल्कुल फ़कीर हो गए। इतना ही नहीं, आपकी ज़िंदगी ही में आपकी सारी औलाद अल्लाह को प्यारी हो गई। मारे गम के आपके आँखों की बीनाई तक चली गई और आप शदीद बीमार हो गए। चलने फिरने की ताकत बिल्कुल ख़त्म हो गई। आप इतने बीमार हो गए कि आपके जिस्म से गोश्त गिरने लगा। अल्लाह की आजमाइश इंतहा को पहुंच गई। आपके साथी भी आपका साथ छोड़ने लगे। उन्हें खौफ महसूस हुआ कि उनकी बीमारी उन्हें भी ना लग जाए। इस तरह सिवाय 2 के सब साथी आपका साथ छोड़ गए। आपकी खिदमत के लिए बस आपकी बीवी रह गई। उनका नाम रहमत बिन्त अफ्राहीम था, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की पोती थी। वो बहुत वफादार थी। वो आपकी हर ज़रूरत का ख्याल रखती थी। आपका सारा माल ख़त्म हो गया। आपकी अहलिया को उजरत के तौर पर दूसरों के घर काम करना पड़ा। ये थे अल्लाह के सच्चे नबी सब्र अय्यूब अलैहिस्सलाम। अल्लाह की इतनी बड़ी आजमाइश में खरे उतरे। आजमाइश भी 1-2 साल नहीं, पूरे 12 साल जारी रही और एक रिवायत के मुताबिक 18 साल जारी रही।
آپ آزمائش کے دوران کسی سے کچھ شکوہ نہیں کیا۔ ایک دن آپ کی بیوی نے کہا، آپ تو اللہ کے رسول ہیں، اگر آپ اللہ سے دعا کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کی بیماری کو ختم کر دیں گے۔ زوجہ صاحبہ کے یہ کہنے کے باوجود آپ نے نہ بیماری ختم ہونے کی دعا کی نہ رزق کی دعا کی، بس رضا الہی پر قائم رہے اور خوش رہے، اور اپنے بیوی سے کہا، ذرا بتاؤ تو ہم کتنا عرصہ خوشحالی میں رہے؟ بیوی نے جواب دیا، 80 سال۔ آپ نے کہا، مجھے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے حیا آتی ہے، جتنا عرصہ خوشحالی میں رہا اتنا عرصہ بیماری تنگ دستی میں نہیں گزرا، اس لیے میں ابھی یہ دعا نہیں کروں گا کہ مجھے شفا عطا کرے جب تک مجھ پر 80 سال نہ گزر جائے۔ جس طرح میں 80 سال خوشحال زندگی گزارا ہوں، اسی طرح میں 80 سال تک صبر کا دامن تھامے رکھوں گا۔ آپ کے اس جواب پر بیوی صاحبہ مایوس ہو گئی اور بولے، تب یہ آزمائش کی گھڑی کب ختم ہوگی؟ جو کہ اس بات سے اللہ تعالیٰ کی ناشکری محسوس ہوئی، اس لیے ایوب علیہ السلام ناراض ہو گئے۔ انہوں نے اللہ کے نام کی قسم کھائی، اللہ تعالیٰ مجھے شفا عطا فرمائی تو میں تمہیں 100 کوڑے ماروں گا۔ دوسری طرف نوبت یہاں تک پہنچی کہ لوگوں نے آپ کی بیوی کو کام دینا بند کر دیا۔ ان کا خیال تھا کہ کہیں ان کے شوہر کی بیماری انہیں بھی نہ لگ جائے۔ ایک دن حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا، ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اے اللہ مجھے تکلیف پہنچی اور تو سب مہربانی کرنے والوں سے بڑھ کر مہربان ہے۔ آپ واضح الفاظ میں دعا نہ کی، یہ نہیں کہا کہ الہی مجھے شفا عطا کر، الہی مجھے رزق عطا کر۔ اللہ تعالیٰ سورہ صاد میں فرماتا ہے، جبکہ اس نے اپنے رب کو پکارا، مجھے شیطان نے رنج اور دکھ پہنچایا ہے۔ گویا آپ نے اس بیماری اور اس مصیبت کو اللہ کی طرف منسوب نہیں فرمایا بلکہ شیطان کی طرف منسوب کیا۔ حدیث میں بھی اسی طرح آتا ہے، وَشَرُّ لَيْسَ إِلَيْكَ، برائی تیرے طرف سے نہیں آتی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی التجا کو قبول فرمایا اور آپ کی آزمائش ختم کر دی۔ رحمان الرحیم نے فرمایا کہ اے ایوب، اپنا پاؤں زمین پر مارو۔ آپ نے زمین پر پاؤں مارا تو فوراً ایک چشمہ جاری ہوا۔ اللہ نے فرمایا، اس پانی سے غسل کرو۔ آپ نے غسل کیا تو آپ کے بدن کی تمام بیماری ختم ہو گئی۔ پھر آپ 40 قدم چلے تو دوبارہ زمین پر قدم مارنے کا حکم ہوا۔ آپ کے قدم مارتے ہی دوسرا چشمہ نمودار ہوا، جس کا پانی ٹھنڈا، میٹھا اور لذیذ تھا۔ آپ نے وہ پانی پیا تو آپ کے بدن میں نور پیدا ہوا۔ اللہ تعالیٰ کا عظیم احسان ہے کہ آپ پھر سے بالکل تندرست بن گئے۔ جب آپ کی بیوی گھر آئی تو ان کو پہچان نہ سکی اور بولی، آپ کون ہے؟ کیا آپ نے اللہ کے رسول میرے خاوند کو دیکھا ہے؟ حضرت ایوب علیہ السلام بولے، میں ایوب ہوں۔ وہ خوش ہو کر بولی، سبحان اللہ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کو تندرست کر دیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان کا مال و دولت بھی لوٹا دیے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ صرف حضرت ایوب علیہ السلام کو ہی اپنی فضل و کرم سے نہیں نوازا، بلکہ ان کے ساتھ ان کے بیوی کو بھی اپنے فضل و کرم سے نوازا ہے، اس لیے کہ انہوں نے بھی اس عظیم آزمائش میں صبر کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی جوانی کو بھی لوٹا دیا۔ ان سے ایوب علیہ السلام کو 36 بیٹے اور بھی بیٹیاں پیدا ہوئی۔ جب حضرت ایوب علیہ السلام بیمار تھے، اس وقت آپ نے اپنی بیوی سے ناراض ہو کر یہ قسم کھائی کہ میں جب شفا پاؤں گا تو تمہیں 100 کوڑے ماروں گا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے یہ تدبیر بتائی کہ 100 تنکوں کا جھاڑو لے کر ایک بار اس کو مارو اور اپنی قسم پوری کرو۔ اس طرح حضرت ایوب علیہ السلام نے
بآسانی سے اپنی قسم پوری فرمائی۔ الحمدللہ۔ آپ کو ہمارا یہ واقعہ اچھا لگا تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ایسے واقعات کے لیے اقرا من قلب چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔